شندے صاحب کے تعلق سے اور مخالفت سے میری شخصیت سوڑتی گئے. میں دشمن کا بہت احترام کرتا ہوں, دشمنوں کا بڑا احترام. میں بتانا چاہتا ہوں اس امید کا جو یہ فاؤنڈیشن ہے سیوا بھاوی فاؤنڈیشن, یہ راجنیتی کا منچ نہیں ہے لیکن پھر بھی ذکر آیا ہے, ماحول ہے. اگر ٹھنڈی کا ہو تو شال اوڑھی جاتی ہے, گرمی کا ہو تو چھاتا لیا جاتا ہے, ماحول الیکشن کا ہے تو وہ بات بھی کی جائے. ہمیں ہمیشہ میں سینا پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں, انکل یہاں بیٹھے ہیں, بھلے میں سینا سے تعلقات رکھتا ہوں لیکن مشورہ لیتا ہوں, کیونکہ ان کی عمر اور انہوں نے جو بارش دیکھی ہے وہیں سے تجربہ ہم کو ملتا ہے. لیکن یہاں وہ لوگ ہیں کیونکہ ان کو بمراہ سے لینا کیا ہے, دینا کیا ہے, وہ کیا ہے, بمراہ کا ہے وہ نہیں. یاد رکھنا اس نے, اس انسان نے ایک ہی کہا تھا کہ میں نے بمراہ کو خریدا ہے, میں نے بمراہ کو خریدا ہے, جب بھی جاؤں گا اسے بیچ کر جاؤں گا. یاد رکھنا یہ بمراہ کو خریدنے آیا ہے. اور میں نے وکاس کیا, میں نے 9 سال سے یہ سنتے آ رہے وکاس, وکاس تو دکھا نہیں بلکہ وکاس چائے والا دکھ گیا میرے کو. ارے بھائی تیرا نام بہت فیمس ہو رہا ہے, بولے نہیں بھائی میں نے کیا دیکھا یار, وکاس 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 تو کہیں دکھ نہیں رہا. ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے ہی سن رہے تھے کیا سیمنٹ کانکریٹ سدیپ بھگت کہہ رہے کہ بھائی ہم لوگوں نے بنایا, روڈ ہم لوگوں نے بنایا, ہاسپٹل اپن لوگوں نے بنایا. انہوں نے کیا کیا تھا آپ سے ایک بہت کہوں گا, جتنا یار اسٹیڈیم بنا, اسٹیڈیم بنا آپ لوگوں نے بنا, کیونکہ سینا نے کوآپریشن میں تھی اور ان کے مارگ درشن میں ساری چیزیں بن گئی, بجٹ بھی. اور یہ مارگ درشن ہمیشہ گھڑیال والے بولتے رہتے کہ صاحب کے مارگ درشن میں یہ ہو گیا. ایک ناتھ شندے صاحب نے بائی پاس بنوایا لیکن صاحب کے مارگ درشن میں بن گیا. ریتی بندر پہ ان کی وجہ سے بیوٹیفیکیشن ہوا, صاحب کے مارگ درشن میں ان کے کام ہو گئے. سارے یعنی مارگ درشن میں ہی ہوتے. میں تو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے بچے بھی ہم پیدا ہوتے تو وہ بھی مارگ درشن میں پیدا ہوتے, آپ کے مارگ درشن میں پیدا. محنت کرے کون برابر. اور اس میں ڈاکٹر شری کانت شندے کو بھاری سمرتھن مل رہا ہے, اور یہاں پر جو بھی مانگے ہیں جو بھی سمسیا ہے اس کو چھڑانے کا کام ہم لوگ کریں گے. بمراہ شہر کا وکاس یہ ہمارا ایجنڈا ہے. بمراہ شہر میں جتنے بھی کام کیے ہیں کیے ہیں شیو سینا نے کیے ہیں, اس کے آگے بھی جو کرنا ہے شیو سینا پوری طرح بمراہ اوشا کے لوگوں کے ساتھ رہے گی. وہ جیتے تھے پچھلے 5 سال جو کام انہوں نے کیا ہے, اور آج ریلی میں جتنا بڑا بھاری سمرتھن ملا ہے اس سے پوری طرح ہمارے سمجھ میں سب کیا آیا ہے کہ 2.5 لاکھ کا جو لیڈ ہے وہ دگنا ہو جائے گا. 5 لاکھ لیڈ سے شری کانت شندے جیتیں گے اور پھر 5 سال اور لوگوں کی سیوا کریں گے. جو کینڈیڈیٹ تھے آج 5 سال انہوں نے کام کیا ہے اور لوگ ابھی کرتے ہیں, لوگ ان کو چاہتے ہیں, اور اس لیے 30,000-40,000 کی بھیڑ فارم بھرنے کا تھا, نامینیشن فارم میں ریلی لوگ آئے تھے, اور یہی اتساہ ان کو کامیاب بنے. سر شیو سینا ہمیں